السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وقال تعالى في مقام آخر: إنك ميت وإنهم ميتون. وقال تعالى في مقام آخر: كل نفس ذائقة الموت. وقال تعالى في مقام آخر: أينما تكونوا يدرككم الموت. وقال تعالى في مقام آخر: كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: من كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت، ومن كان منكم يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا قد مات. معزز سامعین اکرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت، بہت سارے نوجوانوں نے یہ درخواست، یہ گزارش کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات، آپ کے وصال کے متعلق عرض کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے، مسلمانوں کے لیے، مومنوں کے لیے سب سے محبوب ترین شخصیت، ہمارے نگاہوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے برگزیدہ بندے کوئی نہیں ہے. گنہگار سے گنہگار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کا دعویٰ کرتا ہے. کتنا ہی بڑا گنہگار کیوں نہ ہو،
میں سمجھوں گا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کا اگر واقعہ سن لیتا ہے تو اس سے برداشت نہیں ہوگا، کیونکہ آقا سارے جہاں کے سردار، تمام رسولوں کے رسول، تمام نبیوں کے نبی، آپ کے آنے کا مقصد گمراہ امت کو سیدھے راستے پر لانا، بھٹکی ہوئی امت کو سیدھے راستے پر لانا، مظلوموں کو انصاف دلانا، ستم رزیدہ لوگوں کو انصاف دلانا، جو خدا کو بھول گئی ہے ایسی قوم کو خدا یاد دلانا، بچوں جیسا پیار امت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ سچ معنی میں پوچھا جائے، بڑے افسوس کے ساتھ ہم لوگوں کو کہنا پڑتا ہے کہ ہم لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آ کر دنیا سے جانے کے 1400 سال بعد پیدا ہوئے ہیں، اور یہ زمانہ مغربی تہذیب، مغربی فیشن، مغربی طرز پر چلنے کا زمانہ ہے۔ کتنا ہی بڑا کھیڑے والا، خریے والا کیوں نہ ہو، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی ایک انگریز کی نقل کروں۔ ہے وہ دیہات کا رہنے والا، ہے وہ کسان، ہل چلانے والا، معمولی سا دکان رکھنے والا، اس کی بھی یہی خواہش ہے کہ میرا بھی فیشن ایسا ہو جیسا مغربی دنیا میں ہوتا ہے، امریکہ اور فرانس میں ہوتا ہے۔ ایسے دور پر ہم لوگ پیدا ہوئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے اتنا ہی جانا جتنا ہم کو ضرورت ہے۔ ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اتنا ہی پڑھا جس میں ہمارا فائدہ ہے۔ اللہ کے لیے مجھے معاف فرمائے میرے نوجوان ساتھیوں، جہاں ہمارے مقصد کی بات، جہاں ہمارے فائدے کی بات یاد آتی ہے تو اس وقت ہم لوگوں کو رسول اللہ کی زندگی یاد آتی ہے، ورنہ کبھی رسول اللہ کی زندگی ہم کو مصیبت میں یاد نہیں آئی، رسول اللہ کی زندگی کبھی ہماری شادیوں میں یاد نہیں آئی، رسول اللہ کی زندگی کبھی ہمارے بچوں کے پیدا ہونے کے دنوں میں یاد نہیں آئی، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے دکانوں کے اوپننگ میں یاد نہیں آئی، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سیاستدانوں کے الیکشنوں میں یاد نہیں آئی، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے مسجدوں کے بڑوں کو یاد نہیں آئی، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے مدرسوں کے بڑوں کو یاد نہیں آئی۔ اس وقت ہم نے ہمارے آقا کی زندگی کو یاد کیا جس وقت ہمارا فائدہ ہو، جہاں رسول کی زندگی یاد کر کر ہم کو کچھ فائدہ نہیں ملتا، وہاں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کہا خدا کو بھی بھول جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو دور کی بات، اللہ رب العزت کو بھی بھول کر ہم لوگ کام کرتے ہیں۔ بہرحال مجھے تو کچھ دوسری بات عرض کرنا ہے کہ اٹھا کر پڑھو کتابیں، رسول اللہ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ کتابوں کے اندر محفوظ ہے۔ یہی عیسائی لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ کو محبت کیا لیکن عیسیٰ کی زندگی ہمارے پاس مکمل طریقے سے محفوظ نہیں ہے۔ یہی یہودی لوگ کہتے ہیں ہم نے موسیٰ کو محبت کیا لیکن موسیٰ کی زندگی ہمارے پاس محفوظ نہیں ہے۔ دیکھو مسلمانوں کو، انہوں نے محمد سے پیار کیا ہے تو محمد کے ایک ایک گھنٹے کی زندگی مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے، محمد کے راتوں کی زندگی مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے، محمد کے دن کی زندگی مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے، محمد کے بچپن کی زندگی، رسول اللہ کی زندگی مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے، محمد کے شادیوں کی زندگی
زندگی مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے، محمد کے وصال کا وقت مسلمانوں کے پاس محفوظ ہے، لمحے لمحے کی زندگی، ذرہ ذرہ کام، اندھیرے اور اجالے کا کام، مکان اور دکان کا کام، مسجد اور بادشاہوں کا کام، تمام کا کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باتیں ہماری کتابوں کے اندر محفوظ ہیں، اٹھا کر پڑھو۔ آقا نے ہمارے لیے کیا کیا، ہم کو سدھارنے کے لیے کیا کیا تکلیفیں برداشت کی، ہم کو سدھارنے کے لیے کتنے پتھر کھائے، ہم کو سدھارنے کے لیے کتنے لیٹر خون رسول اللہ کے سر مبارک سے پیروں تک بہ کر چلے گیا، ہم کو سدھارنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل سے کتنی گالیاں سنی، ابو لہب سے کتنے گالیاں سنے، عتبہ بن ابو عتبہ سے کتنے گالیاں سنے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن ابی سے کتنے گالیاں سنے، مکے کی عورتوں سے کتنے گالیاں سنے، بچوں سے کتنے گالیاں سنے، بوڑھوں سے کتنے گالیاں سنے، جوانوں سے کتنے گالیاں سنے۔ اٹھا کر پڑھو۔ عشق کا دعویٰ ایک دن کے لیے کر لینا ہمارے لیے اچھی بات نہیں ہے مسلمانوں۔ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی امت کے پیار میں گھڑ گئی۔ کتنے سال تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مکمل؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی 63 سال، 60 پر 3 سال تھی۔ 40 سال نبوت کے اعلان سے پہلے گزر گئے رسول اللہ کے، 23 سال نبوت کے اندر گزرے اعلان کے بعد، 13 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں رہے اور 10 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو، مکے والوں کو، مدینے والوں کو، یمن والوں کو، شام والوں کو، عراق والوں کو، ہندوستان والوں کو، ساری دنیا والوں کو تبلیغ، دعوت، نصیحت، واعظ، تقریر کرتے رہے۔ مکمل دین ختم ہو گیا، حجت الوداع کا موقع، برداشت کرو ہمارے آقا، آج ہوتے ہماری زندگیاں یہ نہیں ہوتی۔ کسی کے گھر کے اندر کسی کا باپ مر جاتا ہے تو صرف اس کے گھر کے بچے یتیم ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں، لیکن اگر کسی امت کا پیغمبر اگر انتقال ہوتا ہے تو پوری امت یتیم ہو جاتی ہے۔ امت کا پیغمبر اگر انتقال ہوتا ہے تو پوری امت یتیم ہو جاتی ہے، یہی صحابہ کہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت۔ آج تو میں یتیم ہو گیا، عورتیں کہتی تھی کہ آج تو میں یتیم ہو گئی، بچے کہتے کہ ہم یتیم ہو گئے، پورے مدینے کا بچہ بچہ، بوڑھا بوڑھا، جوان جوان کہتا تھا کہ ہم یتیم ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، برداشت نہیں ہوگا ہمارے سے، ہمارا ایمان کمزور، ہمارا اسلام کمزور، ہمارے اندر سنت نہیں ہے، نہ چہروں میں ہے، نہ لباسوں میں ہے، نہ دکان میں ہے، نہ مکان میں ہے، پھر بھی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ہمارے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کا واقعہ دیکھ کر بھی، سن کر بھی برداشت نہیں ہوگا۔ صحابہ تڑپ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت، وفات کے وقت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے نکل کر مکے کو گئے، حج کے ارادے سے گئے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری حج تھا۔ اس حج کو حجت الوداع کہتے ہیں۔ علماء فرماتے ہیں، کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے، ہجرت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حج کیا، حج کو گئے 1 لاکھ سے زیادہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آپ کے ساتھ ہیں، سکھا رہے ہیں ہر طریقہ، ایک باپ بچے کو جیسے سکھاتا ہے ویسا سکھا رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چھوٹے چھوٹے مسائل، درمیان میں صحابہ کرام کو اشارہ بھی دے رہے ہیں کہ صحابہ سیکھ جاؤ مسائل، شاید کہ میں آئندہ سال تمہارے درمیان نہیں رہوں گا۔ درمیان میں ایک ایک اشارہ سرکار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ صحابہ سیکھ جاؤ مسائل جو سیکھنا ہے، ممکن ہے کہ آئندہ سال میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا، تمہیں کوئی مسئلہ سکھانے والا نہیں رہے گا۔ صحابہ چھوٹے چھوٹے بڑے بڑے مسائل بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھ رہے تھے، یہاں تک کہ عورتیں بھی سرکار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلے پوچھ رہے ہیں۔ عرفات کے
کے میدان میں سرکار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خطبہ دیتے ہیں، اور عرفات کے میدان میں قرآن مجید کی سب سے آخری آیت نازل ہوتی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سب سے آخری آیت نازل ہوئی۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ پیغمبر بتا دیجئے آپ اپنی امت کو کہ آج کے بعد قرآن مجید نازل نہیں ہوگا، آج کے بعد کوئی سورہ نازل نہیں ہوگا، آج کے بعد کوئی آیت نازل نہیں ہوگی، دین کے جتنے مسائل ہیں آج ختم ہو گئے، سونے کے مسائل آج ختم، جاگنے کے مسائل آج ختم، شادی کے مسائل آج ختم، تجارت کے مسائل آج ختم، عہدوں اور سلطنتوں اور بادشاہوں کے مسائل آج ختم، مالداروں کے مسائل آج ختم، غریبوں کے مسائل آج ختم، گوروں اور کالوں کے مسائل آج ختم، تمام مسائل آج ختم ہو گئے ہیں۔ اور پیغمبر اپنی امت کو گواہ بنا لو، اپنی امت سے پوچھ لو کہ میں کوئی مسئلہ تو تمہارے سے نہیں چھپایا۔ اللہ کے رسول صحابہ کے درمیان کھڑے ہو کر فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام، آج قرآن مجید کی آیت آخری نازل ہے، میں نے ایک ایک جملہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بتایا میں نے تمہارے پاس پہنچا دیا ہے، ایک ایک مسئلہ میں تمہارے پاس پہنچا دیا، ایک ایک آیت میں تمہارے پاس پہنچا دیا، خدا کی قسم میرے صحابہ میں کوئی حکم اللہ کا تمہارے پاس نہیں چھپایا ہوں، اللہ نے مجھے پیغمبر بنا کر بھیجا، اللہ نے مجھے امین بنا کر بھیجا، اللہ نے مجھے امانت دار بنا کر بھیجا، میں تمام آیتیں تمہارے پاس پہنچا دیا ہوں، کیا تم اس بات کی گواہی دو گے؟ پورے صحابہ مل کر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، اگر غلطی کا تصور بھی ہم لوگ کریں گے تو تباہ ہو کر برباد ہو جائیں گے، آپ تو پورے پورے پیغام پہنچا دیے ہیں، پورے مسائل اللہ کے رسول آپ پہنچا دیے، پورے پیغامات آپ پہنچا دیے، پورے احکامات پہنچا دیے اللہ کے رسول، لیکن یہ لوگ جو قبروں کی پوجا کرتے ہیں، جو دل و ریاض کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کے اندر 40 پارے ہیں، اللہ کے رسول نے 10 پاروں کو چھپا دیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ابو بکر پاک گواہی دے دیے محمد کی امانت کا، عمر فاروق گواہی دے دیے محمد کی امانت کا، عثمان گواہی دے دیے محمد کی امانت کا، علی گواہی دے دیے محمد کی امانت کا، عائشہ گواہی دے دی محمد کی امانت کا، ابو ہریرہ کو گواہی دے دیے محمد کی امانت کا۔ یہ بدعتی لوگ، یہ قبر کی پوجا کرنے والے، یہ فاتحہ درود کا نعرہ لگانے والے، یہ محمد کے عاشق کہتے ہیں، جو بالکل ہریا دپٹا پہن لیے اور گلوں میں تسبیح ڈال لیے، کبھی زندگی میں ایک مرتبہ اس تسبیح کو پورے درودوں کے ساتھ نہیں گھمایا ہوگا، کبھی ایک مہینے میں بھی غسل اس کا نہیں ہوا ہوگا، وہ کہتا ہے کہ محمد پر 40 پارے نازل ہوئے ہیں، 30 پارے تو محمد پہنچا دیے ہیں، اور 10 پاروں کو محمد رسول اللہ نعوذ باللہ چھپا دیے ہیں۔ کتنی بڑی گواہی دے رہا ہے کہ تجھے جو عقل دیا ہے وہ عقل کے اللہ تعالیٰ ابوبکر کو نہیں دیا تھا، تجھے جو عقل آج ملی ہے وہ عقل اللہ تعالیٰ عمر کو نہیں دیا تھا، عمر کہتے ہیں، ابو بکر کہتے ہیں، عثمان کہتے ہیں، علی کہتے ہیں، 1,24,000 صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، آپ نے تو پورے مسائل ہمارے درمیان پہنچا دیے ہیں، آپ کا کام ختم ہو گیا ہے اللہ کے رسول، ہمیں پورا قرآن مل گیا ہے، پوری زندگی مل گئی ہے، پورے مسائل مل گئے ہیں، پورے احکامات مل گئے ہیں، ہم کو اونٹوں کو بھی چرانا نہیں آتا تھا، خدا کی قسم محمد تمہارے جوتیوں کا صدقہ آج ہم حکومت کرنے کے لائق بن گئے، ہم کو کھانا بھی نہیں آتا تھا، ہم کو پینا نہیں آتا تھا، ہم کو سونا نہیں آتا تھا، ہم در در کی ٹھوکر کھاتے تھے، ہم کو سروں کا مقام معلوم نہیں تھا، آپ آ کر ہمارے سروں کی اہمیت بتائے، کھانا کھانے کا طریقہ سکھائے، سونے کا طریقہ سکھائے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ صحابہ تم گواہ رہو کہ میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذرے ذرے کا امانت، ذرے ذرے کا حق ادا کر
دیا. صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہم گواہی دیں گے حشر کے میدان میں, گواہی دیں گے اللہ کے رسول آپ ذرے ذرے کا حق پہنچا دیا ہے اور ہمارے پاس احکامات کو پہنچا دیا ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک زوردار تقریر فرماتے ہیں عرفات کے میدان پر, ایک زوردار تقریر فرماتے ہیں. آج اچھے اچھے مقرروں کی تقریر کیا ہوگی, بڑے بڑے وائزوں کی تقریر کیا ہوگی. خدا کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے کتے ہو جاتے تو کتنا اچھا ہوتا کہ ان کی تقریر کو ہم سماعت فرما لیتے. کتنی اچھی, کتنی جامی, کتنی پیاری تقریر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, آج ان تقریر کو سن لیتے تو کتنا اچھا ہوتا. سنو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کیا فرمایا, صحابہ اور تمام قیامت تک پیدا ہونے والے مسلمانوں کو یاد رکھو, آج دین مکمل ہو گیا ہے, میرے سے پہلے جتنے غلط رسم و رواج تھے آج سے پورے کے پورے ختم ہو گئے ہیں. کوئی غلط قسم کا رسم شروع نہیں کرے گا, رواج شروع نہیں کرے گا, کوئی بدعت کی ایجاد نہیں کرے گا, پورے کے پورے رسم و رواج آج ختم. اور مجھ پر جو جو آدمی ظلم کیے پورے ظلموں کو میں معاف کرتا ہوں, مجھے کون پتھر مارا اسے بھی میں معاف کرتا ہوں, مجھ پر جو کانٹے پھینکا میں اسے بھی معاف فرماتا ہوں, مجھے جو گالی دیا میں اسے بھی معاف کرتا ہوں. تمام قصاص معاف, پورے رسم و رواج معاف, پورے کام غلط کام معاف ہو گئے ہیں. اب پھر اللہ کے رسول آخر میں فرماتے ہیں, صحابہ کرام اللہ تعالیٰ سے ڈرو. اللہ کے رسول آخری خطبہ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو, فتق اللہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو, فی النساء عورتوں کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو. عرفات کا میدان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بہترین بات بتائی کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو. کیوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں ایسے ایسے عورتوں پر ظلم ہونے والے مناظر کو دیکھے جس کو دیکھ کر پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عورتوں ہی کے بارے میں فکر رہتی تھی, عورتوں ہی کے بارے میں فکر. فرمایا کہ اللہ سے ڈرو عورتوں کے بارے میں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو, عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرو, عورتوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو. ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق, ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام, آج سے 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے بارے میں ڈرنے کا حکم دیا, عورتوں کے بارے میں نرمی کا حکم دیا, ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا. آج بھی نوجوان عورتوں کے حقوق کو بھول گیا, بھولا ہے کہ نہیں بھولا ہے؟ کل کا پیپر اٹھا کر دیکھو, میلاد کا مہینہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کا مہینہ ہے کہ نہیں ہے؟ ہر کوئی خوشی منا رہا ہے, ہر کوئی جشن منا رہا ہے, کوئی جلسوں کے کام کاج میں مصروف ہے, کوئی مقرر کی تلاش میں مصروف ہے. کیوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مہینہ ہے, ہمیں رسول اللہ کی زندگی سننا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سننا ہے. ایسے مہینے میں بھی آج کا نوجوان اپنی بیویوں کو نہیں بخشا ہے. بخشا کیا؟ اٹھا کر دیکھو کل کا سالار, شرم آنا نوجوانوں کو, تھفو رہے تیرے صورتوں پر, زندہ جلاتا ہے یعنی تو گولیاں دے کر مارتا ہے, شرم نہیں آتی. کل کا پیپر اٹھا کر دیکھو, اس کو درد ہوگا جو اس بیٹی کو جنم دیا ہے. تم نہ کیا درد, تم نہ تو جانوروں کی طرح پیدا کرنا آتا ہے, تمہیں امت کو پھیلانے کے لیے شادیاں نہیں کرتے, اپنی ہوس مٹھانے کے لیے شادیاں کرتے ہیں. رسول اللہ کی امت کو پھیلانے کے لیے تم لوگ شادیاں نہیں کرتے, اپنی خواہشات کو, اپنے نفس کو, اپنی ہوس کو مٹھانے کے لیے شادیاں کرتے ہیں. جو اپنے پیٹ میں بیٹی رکھا ہے اسے جا کر پوچھ کے بیٹیوں کا درد کیا ہوتا ہے. اسی لیے آج سے 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں پورے صحابہ سے خطاب کر کے فرمایا, فتقوا اللہ فی النساء, عورتوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو, عورتوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو. ان عورتوں کے بارے میں ڈرنا چھوڑ دیا آج کا مسلمان. کیا حضرت عورتوں سے ڈرنا بول رہی گا تمہیں؟ میں مردوں سے آج تک ڈرا نہیں نا حضرت, تمہیں عورتوں سے ڈرو بول رہی نا, بولتا کہ نہیں بولتا؟ کون بھی کل کا پیپر دیکھ کر رویا؟ پڑھے کیا پیپر تم لگا کل کا پیپر؟ گولیاں دے کر جان سے جورو کو مار دیا, مارا کہ نہیں مارا؟ یہ نیا واقعہ نہیں,
ہر مہینہ ہر دن ہر گھر کے اندر چلنے والا واقعہ کسی ایک کا باہر آ جاتا سو، ورنہ یہی مسجد میں بیٹھنے والے کتنے توپ و سرما ایسے ہوں گے جو اپنی بیویوں کو جلا کر جمعے میں پہلی صف میں آ کر بیٹھتے ہوں گے، ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کے لیے مجھے معاف فرمائے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول آج سے 1400 سال پہلے فرمایا کہ عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، آج بھی نوجوان بیویوں کو زندہ جلا رہا ہے، مار رہا ہے۔ گجرات کے اوپر کیا رونا، جگجیون رام نگر پر رو، گجرات پر کیا روتے ہو؟ گجرات کے عورتوں کو تو آر ایس ایس عزت لوٹ کر مارے، بی جے پی عزت لوٹ کر ماری، وشو ہندو پریشد والے عزت لوٹ کر مارے، جگجیون رام نگر کی لڑکی کو خود رسول اللہ کا غلام جان سے مار دیا، کس پر زیادہ رونے کا حق ہے بتاؤ؟ سینے پہ ہاتھ رکھ کر، دشمن اگر مارتا ہے تو اتنا افسوس نہیں ہوتا جتنا افسوس کہ دوست مارتا ہے تو رونا آتا ہے، کس پر رویا جائے؟ وہاں وہ گجرات کا حشر ہے، تو یہاں جگجیون رام نگر کی حسین خوبصورت مالدار گھرانے کی عورت کو مار دیا، کون سا تو بھی ایک منسٹر اٹھیا، کون سا تو بھی ایک کاؤنسلر اٹھیا، کون سا تو بھی ایک چیئرمین اٹھیا، نہیں اسی محلے کا صدر اٹھیا، نہیں اترتے آج کے نوجوانوں کو جلانے کی ہمت دلا سچ ہمارے زمانے کے منسٹر، آج کے زمانے میں جلانے کی ہمت دیے سو میں نوجوانوں کو ہمارے زمانے کے منسٹر، آج جڑو کو جلا ڈالتا ہوں، انہیں ساس والے کی سسرے کی سالہ کی جا کو پولیس میں دھر ڈالتا، چھکرے کا باوا جا کو پکڑ لیتا، منسٹر کو کی، کاؤنسلر کو کی، چیئرمین کو کی، کیا کی صاحب، وہ بھی کیا بھی بھائی جی نہیں پکارتا، صاحب پکارتا، صاحب پکارو، صاحب کیا کی، نہیں کرنا تھا غلطی کر ڈالیا، اس کے بعد نہیں کرتا، تمہیں کیا ٹی وی بول کر چھوڑا ڈالو، نہیں ہوتا جی وہ سب نہیں ہوتا، نہیں صاحب میرا یقین بیٹا کنکر کے سکا بڑے لارا سے پاڑیا سو، نہیں کرنا تھا صاحب کیا کی غلطی کر ڈالا، کتنا خرچہ ہوتا کہ اتنا دیا تو، کتنا جی خرچہ کر سکتی، 1,00,000 روپے ہونا کا تو بھی میں جج کو دینے کا سے، 50 میرے پاس لے کر آؤ، 50 کورٹ کو لے لگاؤ، میں وہاں آٹوں، دیکھیں ان لوگوں کے فیصلے، 50 میرے پاس لے کر آ جاؤ، 50 کورٹ کو لے لگا جو میں فون کر ڈال دوں، رشوت لے کر نوجوانوں کو ہوپ دلانے والے ہمارے زمانے کے منسٹر، ہمارے زمانے کے کاؤنسلر، یہی تقریر میں کہتا ہوں، ایک نوجوان اگر ہمارا اٹھ جائے، یا ایک کاؤنسلر ہمارا اٹھ جائے، یا ایک چیئرمین ہمارا اٹھ جائے، یا ایک منسٹر ایم ایل اے ہمارا اٹھ جائے جو عورتوں پر ظلم کرتا ہے، وہ مرد پر اگر سخت سے سخت سزا دیتا ہے تو میں سمجھوں گا کہ اس کو رسول اللہ کا پیغام اس کے کانوں تک پہنچ گیا۔ آج سے 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتقوا اللہ فی النساء، عورتوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، کیونکہ عورتوں کو تم اللہ کے نام سے حلال کیے ہو، کسی دوسرے کا نام تم نے نہیں لیا ہے، اللہ کے حکم اور اللہ کے نام سے تم نے کسی غیر لڑکی کو حلال کیا ہے۔ ایک لمبا چوڑا خطبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، درمیان میں وہی اشارہ ہے کہ سیکھ لو، نہ معلوم کہ آئندہ سال میں تمہارے درمیان میں رہوں گا کہ یہ نہیں رہوں گا، حجت الوداع کا موقع، بڑا تفصیلی واقعہ ہے، میں مختصراً عرض کرنا چاہتا ہوں، پورا واقعہ، پورا حج ختم ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کو تشریف لاتے ہیں، سفر کا مہینہ رہتا ہے، ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع جو مدینہ کے پاس قبرستان ہے، حاجیوں کو معلوم ہے، وہاں پر جاتے ہیں، دعا کرتے ہیں وہاں کے رہنے والے قبرستان میں مرحومین کے لیے، گھر کو آتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول مجھے سر میں بڑا درد ہو رہا ہے، حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول مجھے سر میں بڑا درد ہو رہا ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں عائشہ تمہارے نہیں میرے سر میں درد ہو رہا ہے، یہ رسول اللہ کے انتقال کی ابتدا تھی، سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سر کا درد آیا، دین ختم ہو گیا، حج بھی ادا ہو گیا، مدینے کو آئے، سفر کا مہینہ تھا، سر کا درد ہوا، بیماری بڑھتی گئی، امت کی فکر ہوئی کہ امت سے میں جدا ہو رہا ہوں، میرے سے امت جدا ہو رہی ہے، پہلے سر کا درد، اس کے بعد بخار آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ مسجد کو گئے، جا کر صحابہ کو بٹھائے، بٹھانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک شخص کو
اختیار دیا ہے کہ یا تو وہ دنیا کو قبول کر لے یا آخرت کو قبول کر لے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی فرما رہے ہیں ممبر پر بیٹھ کر. ایک شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیار دیا ہے کہ یا تو وہ دنیا کو قبول کر لے یا آخرت کو قبول کر لے, تو وہ شخص نے دنیا کو چھوڑ کر آخرت کو قبول کر لیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر بیٹھے تھے, رو رہے ہیں. یہ جملہ سن کر سب سے زیادہ عقل مند حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابوبکر رونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ دنیا کا اصول ہے, جو بھی آتا ہے وہ چلے جاتا ہے, چاہے آنے والا پیغمبر ہی کیوں نہ ہو, آنے والا محمد ہی کیوں نہ ہو, ابوبکر آنے والے سب چلے جاتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بات سمجھ میں نہیں آئی. آخری دنوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر ممبر پر فرماتے ہیں, اگر کسی کو کوئی حق مجھ سے لینا ہے تو وہ آ کر لے لے, اگر کسی کو کوئی حق لینا ہے تو وہ آ کر مجھ سے لے لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی پر کوئی ظلم نہیں کیے تھے, پھر کون کیا حق لے گا؟ سب کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمدردی کرتے تھے, رسول اللہ پر کوئی ہمدردی نہیں کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب پر شفقت کرتے تھے, سب پر مہربانی کا معاملہ کرتے تھے. صحابہ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے رسول اعلان کرتے ہیں, اگر کسی کا کوئی حق میرے پاس رہ گیا ہے تو وہ آ کر مجھ سے لے لے, میں کسی کو مارا ہوں تو آج آ کر وہ مجھے مار کر بدلہ پورا کر لے, میں کسی کو کوئی چاقو چھوپا ہوں تو وہ آ کر مجھے چاقو چھوپ کر بدلہ لے لے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہے. آج ہم مر جاتے ہیں, ہمارے باپ مر جاتے ہیں, ہمارا خاندان کا بڑا آدمی مر جاتا ہے, کروڑوں کا قرض ڈوبا کر مر جاتا ہے, کتنوں کو جان سے مار کر مر جاتا ہے, کتنوں کی عزتیں لٹا کر مر جاتا ہے. کبھی مرتے وقت یہ نہیں بولا کہ میں نے اس پر ظلم کیا ہے, اس سے کہہ دو کہ مجھے معاف فرما دے, میں اس کا حق ضائع کر دیا, اس سے کہہ دو کہ وہ مجھے معاف فرما دے, اس کا پیسہ میں لوٹ لیا, چرا لیا, اس سے کہہ دو کہ آ کر وہ پیسہ لے کر چلے جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امت کو بتا رہے ہیں کہ اے کوئی جو مجھ سے حق لے لے, مجھ سے بدلہ لے لے, میں کسی کو مارا ہوں تو وہ آ کر مجھے مار ڈالے. کسی کی کوئی ہمت ہوگی دوستوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارے؟ ایک صحابی اٹھتے ہیں کہ اللہ کے رسول میں تم سے بدلہ لینا ہے, میں تم سے بدلہ لینا. اللہ کے رسول, صحابہ پریشان ہو گئے, اللہ کیسی بات کر رہے ہیں, صحابی اللہ کے رسول سے بدلہ لینے کی بات کر رہے ہیں. اللہ کے رسول فرماتے آ جاؤ, صحابہ فرماتے جبا پکڑ کر کھینچتے بیٹھ جاؤ, رسول سے بدلہ لو گے تو مر جاؤ گے, رسول کسی کا نقصان نہیں کیے, بیٹھ جاؤ. لیکن اللہ کے رسول وہ صحابی کو بلاتے ہیں, آؤ سامنے آؤ, جو کچھ لینا ہے لے لو, جو کچھ کرنا ہے کر ڈالو, کوئی بدلہ چھوڑو مت, ورنہ میں بھی قیامت میں جواب دہ ہو جاؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس صحابی کو سامنے بلاتے ہیں. صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, ایک مرتبہ آپ یہ کام کر رہے تھے, آپ کے ہاتھ میں چھاٹی تھی, درمیان میں میں آ گیا تو آپ کی چھاٹی میرے پیٹھ پر لگ گئی, بڑا درد ہوا ہے, اس مار کا بدلہ لینا چاہتا ہوں میں. حالانکہ رسول اللہ جان بوجھ کر نہیں مارے, غلطی سے پڑ گیا اس صحابی پر مار. اللہ کے رسول فرماتے ہیں شوق سے لے لو, شوق سے لے لو. اللہ کے رسول کو صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول بدلہ برابر برابر ہونا ہے, بدلہ برابر برابر ہونا ہے. جس وقت آپ کا مار میرے اوپر پڑا تھا تو میرے جسم پر کپڑا نہیں تھا, اب آپ کے جسم پر کپڑا ہے, کپڑا نکالیے میں بدلہ لیتا ہوں. ہمیں ہوتے آستین چڑھا لیتے, کس سے رے بدلہ لیتا بولتا تو بولتے, لیکن رسول پر قربان جاؤ. آج کے روبداروں کو, پہلوانوں کو, ظلم کرنے والوں کو نمونہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ واقعہ. اللہ کے رسول, جس وقت آپ کا مار مجھ پر پڑا نا, میرے جسم پر کپڑا نہیں تھا, اب آپ کے جسم پر کپڑا ہے, کپڑا نکالیے. اللہ کے رسول کپڑا نکالتے ہیں, فوراً وہ صحابی گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے اپنا جسم لگا کر لپٹ لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو صحابہ پریشان ہو گئے, یہ تو مارنے کے لیے گئے اور اپنا جسم لگا رہے ہیں,
تو صحابی کہتے ہیں کہ خدا کی قسم اللہ کے رسول میں بدلہ لینا نہیں چاہتا تھا, صرف اپنے جسم کو میرے جسم سے ملانا چاہتا تھا, کل قیامت میں اللہ تعالیٰ دوزخ کو ڈال دے تو وہ حصہ نہ جلے جو حصہ محمد کے جسم سے لگا ہو. کتنی محبت دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, کل قیامت میں مجھے کوئی جرم اور گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دوزخ میں ڈال دے تو وہ حصے کو آگ نہیں لگے گی جس حصے میں میرا جسم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کے ساتھ لگا ہے. اللہ کے رسول خوش ہو جاتے ہیں, اسے دعا دیتے ہیں, پورا معاملہ ختم, کچھ بھی نہیں ہے. ایک چاشمبا آیا اس زندگی پر جسے لوگ آخری چاشمبا مناتے ہیں. آج بھی کپن پارک اور لال باغ جاتے ہیں, خدا کی قسم رسول اللہ کوئی پارک کو نہیں گئے. ذرا سر میں درد تھا, وقار تھی, اس دن ذرا کم ہوا ایک روایت کے موافق, ورنہ جس وقت آپ کو بخار کم تھا تو وہ دن چاشمبے کا دن نہیں تھا. بعض علماء فرماتے ہیں ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جس دن بخار میں کچھ کمی آئی وہ چاشمبے کا دن تھا. اس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں بھیجنے والے صحابہ کو ترتیب دے رہے تھے. اسی دن شام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار بہت تیز ہو گیا. جمعرات ہوا, جمعہ ہوا, ہفتہ ہوا, اتوار ہوا. اتوار کے شام کو سرکار مدینہ محمد رسول اللہ نماز پڑھانے کے لیے جانا چاہتے ہیں, عشاء کی نماز کا وقت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے والے امام ہیں, پورے صحابہ انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل مسجد ہی میں دروازہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لگا ہوا تھا. دروازے کی طرف صحابہ کرام نگاہ کر رہے ہیں کہ اب اللہ کے رسول آئیں گے, اب اللہ کے رسول آئیں گے, اب اللہ کے رسول آئیں گے, لیکن اللہ کے رسول آنے کا نام نہیں ہے. حضرت بلال گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے پاس کھڑے ہو کر حیال الصلاح حیال الفلاح کہہ رہے ہیں, پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار اتنی تیز تھی کہ غشی پر غشی آ رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. ہمیشہ چست, ہمیشہ باقاعدہ طاقت کے ساتھ رہنے والے پیغمبر آج غشی میں مبتلا ہو گئے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا گود ہے, سو رہے ہیں. حضرت ابو بکر آئے, آ کر اطلاع دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صحابہ نماز پڑھنے کے لیے انتظار میں ہے. اللہ کے رسول ایک تمالو میں پانی لیتے ہیں, وضو کرتے ہیں, پھر نماز کے لیے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہیں تو غشی آ جاتی ہے, پھر بیٹھ جاتے ہیں. پھر اللہ کے رسول کو بلاوا آتا ہے, پھر اللہ کے رسول ایک پانی لیتے ہیں, وضو کرتے ہیں, پھر نماز کے لیے نکلنا چاہتے ہیں تو پھر غشی آ جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غشی میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تین مرتبہ ایسا ہونے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ ابو بکر کو کہو کہ وہ جا کر صحابہ کی امامت فرمائے, اس لیے میں آ نہیں سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. ابو بکر بھی تھر تھرا رہے ہیں, یہ اس جگہ پر کھڑ رہا ہوں جس جگہ پر ہمیشہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے تھے. پورے صحابہ رو رہے ہیں کیونکہ ہر وقت تکبیروں کی آواز محمد رسول اللہ کی آتی تھی, آج ہمارے سامنے سے محمد رسول اللہ غائب ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز نہیں پڑھا رہے ہیں. نماز میں صحابہ کے رونے کی آواز آ رہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پردہ ہٹاتے ہیں, ہٹا کر دیکھتے ہیں تو پورے صحابہ نماز میں مشغول ہے. حضرت ابو بکر نماز پڑھا رہے ہیں, آہستہ آہستہ جاتے ہیں. جانے کے بعد حضرت ابو بکر نماز پڑھاتے پڑھاتے پیچھے آنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو وہیں کھڑا دیا. نماز پوری ہو جاتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورے صحابہ کرام کو دیکھ کر خوش ہو جاتے ہیں کہ میرے صحابہ آپ نماز کے پابند ہو گئے ہیں, میرے صحابہ باقاعدہ متقی اور پرہیزگار ہو گئے ہیں. اتوار کی رات ہوتی ہے, صبح کا وقت ہوتا ہے. یہ صبح میں جو سورج نکلانا مسلمانوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری سورج تھا. پھر کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سورج طلوع نہیں ہوا. صبح میں کچھ بخار ٹھنڈا ہوا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, آ کر اللہ کے رسول سے اجازت لیے کہ اللہ کے رسول ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ آپ کی طبیعت تھوڑا ٹھیک ہو گئی ہے, اجازت ہو تو میں کچھ گاؤں کو
جا کر آؤں. اللہ کے رسول نے مسکرا کر حضرت ابو بکر کو اجازت دے دیا, ابو بکر چلے جاؤ, جاؤ جا کر خوش ہو کر آؤ. صحابہ کرام اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے ہیں, حضرت عائشہ بھی خوش ہو گئی ہے, حضرت زینب بھی خوش ہو گئی ہے, حضرت ام سلمہ بھی خوش ہو گئی ہے, آقا صحت مند ہو گئے ہیں, آقا کا بخار کم ہو گیا ہے, سر کا درد کم ہو گیا ہے. اچانک اللہ کے رسول کو پھر بخار شروع ہو گیا ہے, اچانک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر سر کا درد شروع ہو گیا ہے. پورے بیویاں آ گئی ہیں, صحابہ آ گئے ہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گود میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلا لیتی ہے. سارے جہاں کی دولت حضرت عائشہ کی گود پر قربان ہو. محمد رسول اللہ کا آخری وقت ہے, پیشانی سے پسینہ نکل رہا ہے, سکرات کا عالم طاری ہو گیا ہے, منہ سوکھ رہا ہے. اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونٹ ہردل رہی ہے, بات کرنا نہیں آ رہا ہے. حضرت فاطمہ رو رہی ہے, ابا تم سو گئے ہیں, میرے بچوں کو کھلانے والا کون؟ ابا تم سو گئے ہیں, میں اگر گھر کے اندر بھوکی ہوں تو مجھے روٹی لا کر دینے والا کون؟ ابا تم سو گئے ہیں, میرے سوالوں کا جواب دینے والے کون؟ حضرت فاطمہ روتی ہے, حضرت عائشہ روتی ہے. ساری دنیا کا سردار آج غصے اور سکرات میں مبتلا ہو گیا ہے. حضرت جبرائیل آتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اے جبرائیل, کیا اسی کو سکرات کہتے ہیں؟ کیا اسی کو نزا کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. جبرائیل نے کہا کہ ہاں اے جبرائیل, اللہ کے رسول اسی کو سکرات کہتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا اتنی سخت ہوتی ہے سکرات؟ اتنی سخت ہوتی ہے سکرات؟ حضرت عزرائیل کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ کو تو کچھ بھی سکرات کا اثر نہیں ہے, آپ کی جان تو ایسی نکالی جا رہی ہے جیسے دودھ میں سے بال کو نکالا جا رہا ہے. اللہ کے رسول سکرات کے عالم میں امت کو کیسے یاد کرتے ہیں؟ دیکھو مسلمانوں, ہم نے کبھی حضور کو یاد نہیں کیا ہے, خدا کی قسم. سکرات کا وقت تو وہ ہوتا ہے کہ اپنی دیکھنے کا وقت ہوتا ہے, بیوی کی نہ صورت, بچوں کی نہ صورت, نہ باپ کی نہ ماں کی صورت ہوتی ہے. ہمارے باپ کی قبر سے جا کر پوچھو کہ ابا مرتے وقت مجھے یاد کرے, ماں کی قبر سے جا کر پوچھو کہ امی تم مرتے وقت مجھے یاد کری, رسول اللہ کی قبر سے جا کر پوچھو کہ اللہ کے رسول جس وقت آپ نزے کے وقت میں تھے, سکرات کے وقت میں تھے, آپ کس کو یاد کر رہے تھے؟ تو اللہ کے رسول فرمائیں گے میں اس وقت نہ فاطمہ کو یاد کیا, نہ علی کو یاد کیا, نہ عائشہ کو یاد کیا, خدا کی قسم یاد کیا تو امت کو یاد کیا. نمازیں چھوڑ دیے ہم, داڑھی منڈا دیے ہم, ٹی وی رکھ کر نگی نگی عورتوں کو دیکھے ہم حضور کو بھول کر. اللہ کے رسول پر سکرات ہے. اسرائیل سے پوچھتے ہیں کہ اسرائیل کیا اتنی سخت تکلیف ہوتی ہے جان کے نکلتے وقت؟ حضرت حضور اسرائیل فرماتے ہیں اللہ کے رسول یہ تو کچھ بھی درد نہیں ہے, آپ کی روح تو دودھ میں سے بال نکالے جیسے نکالی جا رہی ہے, تو میری امت کو کتنا درد ہوگا؟ اللہ کے رسول پوچھتے ہیں میری امت کو کتنا درد ہوگا؟ اللہ کے رسول بہت زیادہ درد ہوگا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں پوری امت کا درد مجھے دے دو, میری امت کو تکلیف نہ ہو. پوری امت کا درد مجھے دے دو, میری امت کو درد نہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی گود میں ہے, غشی پر غشی آ رہی ہے. عائشہ کے بھائی حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر آتے ہیں, حضرت عبد الرحمن کے ہاتھ میں مسواک ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑی خوشی اور خواہش کی نگاہوں سے مسواک کو دیکھ رہے تھے. عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول کیا مسواک کی تمہیں ضرورت ہے؟ اللہ کے رسول اشارہ کرتے ہیں, جواب بھی دینے کی طاقت نہیں ہے, ہاں مسواک کی ضرورت ہے. مہینہ ختم ہو جائے تو برش لے کر آتا ہے, یہ ہے رسول اللہ کا غلام.
مہینہ ختم ہو جائے تو پیش لے کر آتا ہے, یہ ہے رسول اللہ کا غلام. جس نے آخری وقت میں مسواک کو یاد کیا اس کی مسواک کو اس کے غلام چھوڑ دیے. ہاں اشارہ کرتے ہیں, ہاں عائشہ مسواک کی ضرورت ہے, چاٹنے کی طاقت نہیں ہے اللہ کے رسول کو. عائشہ اپنے دانتوں سے چباتی ہے, چاٹتی ہے, مسواک کو نرم کرتی ہے, دیتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. اللہ کے رسول مسواک لیتے ہیں, دعا کرتے ہیں کہ اللہ سکرات کی سختی آسان فرما میرے لیے. اللہ کے رسول اپنے لیے, اے اللہ سکرات کی سختی آسان فرما میرے لیے. آخری وقت حضرت عائشہ کے گود میں واویلا مچ رہا ہے, فاطمہ رو رہی ہے, پورے صحابہ اللہ کے رسول کے گھر کے اطراف دیوانوں کی طرح پھر رہے ہیں. کسی کی نگاہ دریچے پر تو کسی کی نگاہ دروازے پر, یہ سوچ رہا ہے کہ اندر سے کوئی یہ خوشخبری لا کر دے گا کہ اللہ کے رسول اب صحت مند ہو گئے, کوئی تکلیف نہیں ہے, کوئی دروازہ چھوڑ کر باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں نکلے گا؟ ہو گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت. پورے صحابہ پریشان گود میں تھے. علماء فرماتے ہیں ظہر کا وقت تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک لگڑ رہے تھے, زبان پر یہ الفاظ طاری تھے, اللہم رفیق الاعلی, اللہم رفیق الاعلی, زبان پر یہ الفاظ طاری تھے. کہتے کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو تو کیا ساری دنیا کو چھوڑ کر جدا ہو گئے. عائشہ کو سمجھ میں نہیں آیا, ابھی یہ سوچ رہی تھی کہ اللہ کے رسول باحیات ہیں. فاطمہ کو بھی سمجھ میں نہیں آیا, ابھی یہ سوچ رہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باحیات ہیں. ایک صحابیہ آتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی ہے, کہتی ہے کہ اللہ کے رسول کا انتقال ہو گیا. پورے صحابہ میں کلبلی مچی, سب رسول اللہ کو یاد کر کے رونے والے, جانوروں تک رویا اللہ کے رسول کو یاد کر کے, پتھروں سے رونا آیا. کیوں؟ 12 ربیع الاول کو وہ آکاس ہو گیا جس نے کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا, 12 ربیع الاول کو وہ آتا سویا دنیا سے کوچ کر گیا جس نے کبھی رات بھر کر نہیں سویا, 12 ربیع الاول کو ہمارا وہ آتا ہم سے جدا ہو گیا کبھی نیا کمرا جسم پر نہیں پہنا, 12 ربیع الاول کو وہ آتا ہمارے سے جدا ہو گیا کبھی امت کو بدوا نہیں دی, وہ آکاش ہو گیا جس کے گھر میں 3-3 مہینے میں بھی چولہا نہیں سلگتا تھا, کبھی سکون اطمینان راحت کا نام نہیں تھا ہمارے آقا کی زندگی میں, ابتدا سے لے کر انتہا تک امت کے لیے تکلیفیں ہی تکلیفیں اٹھائے اللہ کے رسول. شروع دور تو آقا کا وہ تھا کہ پتھر مارتے تو فوارے کی طرح خون میں نکلتا, سجدے میں جاتے اللہ کے رسول, نالائق ابو جہل اونٹ کی اوجھڑی لا کر اللہ کے رسول کے پیٹ پر رکھ دیتا, کبھی زبان سے بدعا نہیں نکالے اللہ کے رسول. راستے میں چلتے تو کانٹے بچھا دیے جاتے تھے, کبھی بدعا نہیں تھی امت کو اللہ کے رسول. تائف کو گئے, وہاں بڑے سے بڑے بچے بھی پتھر لے کر مارے, اللہ کے رسول نے کبھی برا نہیں کہا, تکلیفیں برداشت کیے, سب کچھ ہوا اور اللہ سے جا ملے, امت پوری کی پوری یتیم ہو گئی,
بچوں کے زبان پہ ہائے ہم یتیم ہو گئے آج، ہائے ہم یتیم ہو گئے آج، مکے کے بچے پکار رہے تھے. رسول اللہ کے پاس ایک اونٹنی تھی، بڑی محبت سے پالا کرتے تھے، کاش کہ ہم اس اونٹنی کے بال ہوتے. ہمیں حضور کے نام پر کھانا آتا ہے، مرنا نہیں آتا حضور کے نام پر. اونٹنی تھی، رسول اللہ کے وفات کے بعد کھانا چھوڑ دیا اس اونٹنی نے، نہیں کھائی، بھوکے مر گئی وہ اونٹنی. ہمیں کبھی 12 ربیع الاول کو روزہ رکھا کہ آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے، نہیں، راستوں میں جاؤ، پیپسیاں پیتے ہوئے، ناچتے ہوئے جانوروں کی طرح. اسے عشق سمجھتے، عشق وہ نہیں، حضور کی یاد میں روزہ رکھنا عشق ہے. اگر صحیح معنی میں تمہارے پاس عشق ہے، جانوروں سے بدتر ہو گئے ہم لوگ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک گدھا آتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد وہ گدھا پیچھے سے جاتے ہوئے گڑے میں گر کر مر گیا. کیوں مرا وہ؟ اس لیے کہ رسول کے بغیر زندگی زندگی نہیں ہے. ہم تو وہ کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہمارے زمانے میں نہ رسول ہے، ہم نہ رسول اللہ کے زمانے میں تھے. کم سے کم اتنا تو ضرور کہتے، رسول کی سنت کے بغیر زندگی زندگی نہیں، یہ نعرہ تو ہو سکتا ہے ہمارا. رسول کی داڑھی کے بغیر ہماری زندگی نہیں، یہ تو کہہ سکتے ہیں. رسول کے خواہش کے بغیر زندگی نہیں، یہ تو کہہ سکتے ہیں. نہیں کہیں گے ہم لوگ، جھوٹے ہیں، مکار ہیں، دھوکے باز ہیں ہم لوگ. زبان سے تو نعرے کا دعویٰ، محبت کا دعویٰ، لیکن دل سے نہیں کرتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی گود میں انتقال ہو گئے، صحابہ پریشان، ہر کوئی کونا پکڑ کر رو رہا ہے، کونے تلاش کر رہا ہے، سمجھ میں نہیں آتا آج کے بعد میں کس کے پاس فریاد لے کر جاؤں گا. ابو ہریرہ ایک طرف، عثمان ایک طرف، علی ایک طرف، فاطمہ لاڈلی بیٹی وہ بھی ایک طرف ہو گئی. ابو بکر کو غصہ آ گیا، دیوانگی شروع ہو گئی، تلوار نکال لیے، صحابہ سے کہنے لگے کہ خبردار، اگر کوئی محمد کے مرنے کا اعلان کرے گا تو میں اس کا سر اڑا کر رکھ دوں گا. یہ تھی سب سے بڑی محبت، کوئی محمد کے مرنے کا اعلان کرے گا تو میں اس کا سر اڑا کے رکھ دوں گا. کوئی عمر کے پاس آنے والا نہیں ہے، سب رونے والے ہیں. کوئی کسی صحابی کے کاندھے میں جا کر ہاتھ رکھ کر تسلی دینے والا نہیں ہے، کیونکہ ایک صحابی کو جتنا درد ہوا ہے اتنا ہی دوسرے صحابی کو بھی درد ہوا ہے. ہمارے گھروں کے اندر کوئی مر جائے تو بازو کے گھر والے آ کر ہم کو تھپکتے ہیں، تسلی دیتے ہیں، لیکن صحابہ کو کوئی تسلی دینے والا نہیں تھا، کیونکہ پورے کے پورے صحابہ غم میں مبتلا ہے. کون کسی کو تسلی دے گا؟ کیوں کہ دنیا کا بادشاہ دنیا سے رخصت ہو گیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، لا کر دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. سیدھے حجرے مبارک حضرت عائشہ کے گھر کو چلے گئے. حضرت عائشہ ہی کے گھر کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا. جا کر دیکھے، نورانی چہرہ، حسین جمیل چہرہ، محبت سے پکارنے والا چہرہ. کبھی بھی میں گھر کے اندر گھستا تو کہتے کہ ابو بکر آؤ میرے پاس بیٹھ جاؤ. غار حرا میں، غار سار میں میرے ساتھ رہنے والے، میرے قدموں میں سونے والے آقا آج قابوش لڑ گئے ہیں، مجھے نہیں بلا رہے ہیں. حضرت ابو بکر کے آنکھوں میں آنسو، اللہ تعالیٰ صبر دیا حضرت ابو بکر کو. گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشانی کو بوسا دیا،
فرمانے لگے جو مقدر میں محبت کی موت تھی وہ موت تو آ گئی, اس کے بعد کوئی موت آنے والی نہیں ہے محبت کو. باہر آ کر ایک لمبا چوڑا خطبہ دیا, وہی آیتیں میں نے خطبے کے شروع میں آپ حضرات کے سامنے بیان کی, عرض کیا. فرمانے لگے اللہ کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ من کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت. اللہ کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ اور تقریر فرماتے ہیں, خبردار جو آدمی اللہ کی عبادت کرتا تھا اس کو جان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کبھی نہیں مرتا. جو آدمی محمد کی عبادت کرتا تھا اس کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے. یہ دنیا تو ہر ایک کی آنی جانی ہے, یہاں کوئی قائم اور دائم رہنے والا نہیں ہے. سب آتے ہیں تو جانے کے لیے آتے ہیں, رہنے کے لیے کوئی نہیں آتا. اسی طریقے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے اور دنیا سے چلے گئے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ سمجھنا یہ ہماری شریعت کے خلاف ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آج سے 1400 سال پہلے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے کے بازو آ کر صاف طور پر اعلان کر دیا, من کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت ومن کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. جو آدمی اللہ کی عبادت کرتا تھا اسے سمجھ جانا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی زندہ ہے, کبھی مرنے والا نہیں ہے. جو محمد کی عبادت کرتا ہے اسے سمجھ جانا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے, وہ قیامت میں انشاءاللہ تعالی ہم سے ملاقات کریں گے. محمد کو زندہ سمجھنا ہماری شریعت کے اصول میں سے نہیں ہے, لیکن بعض جماعت اور ایک خاص جماعت یہ ہے کہ محمد کو مردہ نہیں بلکہ محمد کو زندہ سمجھتی ہے, کہتی ہے کہ ہمارے جلسے اور جلوس میں محمد کی روح بھی آتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ ابو بکر کے خلاف, یہ شریعت کے خلاف, یہ قرآن کے خلاف ہے. کہتے ہیں کہ ہمارے جلسے میں محمد رسول اللہ کی روح آتی ہے, اسی لیے ہم لوگ کھڑے ہو کر سلام پڑھتے ہیں. یہ کس کی مخالفت؟ یہ مسلمانوں کی نہیں بلکہ خود صحابہ کرام جیسی عظیم الشان شخصیتوں کی مخالفت ہو گئی, کیونکہ 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی نے فرما دیا, من کان منکم محمدا من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. جو آدمی سمجھتا ہے کہ محمد کی عبادت کرتا تھا اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب زندہ نہیں ہے. یہی ہر مسلمان کا عقیدہ ہونا چاہیے. محمد رسول اللہ گنبد خضرا میں آرام سے سو رہے ہیں اور ہر پیر اور جمعرات کو پورے امت کے نام اعمال ان کے پاس جا رہے ہیں. اور یہ کوئی سمجھا کہ ہم جلوس کریں گے, ہم جلسہ کریں گے, محمد رسول اللہ کی روح ہمارے پاس آتی ہے تو تجھے جلسہ جا کر مسجد نبوی میں کرنا چاہیے, گوری پاڑ لے کے پیشاب کرنے والے سرکل کے پاس نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ رسول اللہ کی وہ شخصیت نہیں جو گوری پاڑ لے کے سرکل کو آ جائے. تو پہرے حال تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا, پیر کے دن انتقال ہوا, منگل ہوا, چاشمے کے دن, اور ایک روایت میں ہے منگل اور چاشمے کے رات کو سرکار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفنانے اور کفنانے کا انتظام کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں دفن کیا جائے, مختلف باتیں ہوئی کہ اس قبرستان میں دفن کیا جائے, یہاں دفن کیا جائے, وہاں دفن کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک باغ تھا, وہاں رسول اللہ کو دفن کیا جائے. حضرت ابو بکر نے فرمایا نہیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پیغمبروں کی روح جہاں قبض کرتے ہیں وہیں پیغمبروں کی بھی خبر بناتے ہیں. جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جہاں پیغمبروں کی روح کو اللہ تعالیٰ قبض کرتے ہیں وہی قبر پیغمبروں کی قبر بھی بناتے ہیں. اسی لیے چاہیے کہ جہاں رسول اللہ کی روح قبض ہوئی ہے یعنی حضرت عائشہ کے حجرے میں, وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی قبر مبارک ہونا چاہیے. قبر مبارک کیسی ہونا چاہیے؟ شاندار, بہترین لائٹ, بہترین فیان, ڈیکوریشن کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے سے پہلے صاف اعلان فرما دیا, ہر نبی کی امت
ان نبیوں کے قبروں کی پوجا کر کر تباہ ہوئی ہے، اس لیے میرے قبر کو صاف نہیں بنانا، بالکل سادی سیدھی قبر بنا دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی سے اس کا انتظام اور اعلان فرما دیا. آج ہمیں لوگا مر گئے تو تاج محل کو شہنشاہ بھی سنگ مرمر کا، شاہجہاں بھی سنگ مرمر کا پتھر نہیں منگایا رنگا، انہیں باٹل مارو کی خبر کو منگا کو رکھتا تکتا ہے کہ نہیں رکھتا ہے. کیسے کیسے قبرہ قبرستان کو چلے جاؤ، وہاں کے پتھر چورا کو بیچے تو کروڑ پتی بن جائیں گے ہم لگا. پیسے بیپار دکان کی کان کرنا تو دور کی بات، قبرستان میں جو بہترین پتھرا ہی نہیں، وہ پتھرا چورا کو بیچ ڈالے تو کاؤنسلر بن جائیں گے ہم لگا. بنے گی کہ نہیں بنیں گے، یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف کام ہے. حضرت ابو بکر نے فرمایا، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا وہی رسول اللہ کی قبر، اور بالکل سادی سیدھی مسنم خبر، یعنی ذرہ اونچا مٹی ڈال کر ایک کوہان کی طرح، اونٹ کا جو کوہان آتا ہے اتنی ہی کوہان بنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک بنا دی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غسل کا انتظام کیا گیا، آپ کو کفن بھی پہنایا گیا. اس کے بعد نماز پڑھانے کا جب وقت آیا تو کہنے لگے کہ کوئی رسول اللہ کے جنازے کا امام نہیں بنے گا، ہر آدمی تنہا تنہا جا کر نماز پڑھ لے گا. کون ہے رسول اللہ کے جنازے کا امام بنے؟ رسول اللہ ہی تمام کے امام ہیں، رسولوں کے امام، نبیوں کے امام ہیں. اب رسول اللہ کے جنازے کا کون امام بنے گا؟ نہیں ہوتا، بلکہ ہر کوئی الگ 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 جا کر، کبھی بوڑھے جاتے، کبھی جوان جاتے، کبھی بچے جاتے، کبھی عورتیں جاتے، تنہا تنہا جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے کی نماز پڑھ لیتے. اس کے بعد قبر کا انتظام ہوا، قبر میں دفنائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سپرد خاک کر کر پورے صحابہ اپنی یتیمی کا اظہار کر کے تمام دنیا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حق ادا کیا، وہی حق کو لے کر آج ہم چل رہے ہیں. صحابہ نے رسول کے چلے جانے کے بعد چپ